अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। पार्ट 2 जो है वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इकरारुल हसन साहब के हवाले से कुछ मज़ीद चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा, जिसके बाद जो है वो इकरारुल हसन साहब की जो मुनाफ़कत है वो आपके सामने जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो आया हो जाएगी। और दूसरी बात मैंने आपको बताया था कि सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से कुछ चीज़ें मैंने आपके सामने, कुछ हकायक आपके सामने जो है वो मैंने रखने हैं। यूँ कह लें कि उनको भी कुछ हद तक मैंने एक्सपोज करना है सबूतों के साथ। सबसे पहले इकरारुल हसन की बात कर लेते हैं। उस दिन बहुत बड़ी चीज़ मिस हो गई जिस दिन मैंने वीडियो बनाई, और वो वीडियो मैंने बहुत जल्दबाजी में बनाई। और दूसरी बात यह है कि आपको पता है कि इकरारुल हसन का जो रेजिग्नेशन है उसके ऊपर प्रॉपर एक इकरारुल हसन की जानिब से कंपेन चलाई गई, इंटरव्यूज़ वाला जो है वो सिलसिला जो है वो चलाया गया, और जनाब पोस्टें जो है वो सारी करवाई गई। ये कंपेन होती है जो कि प्रॉपर, अब इसको मीडिया फील्ड के या डिजिटल के जो लोग हैं वो समझते हैं, आम जो आवाम है, जो पब्लिक है, वो शायद इन चीज़ों को ना समझे। ये एक प्रॉपर कंपेन होती है जिसको ऑर्गेनाइज तरीके से जो है वो चलाया जाता है। अब नाज़िर काम जब रेजिग्नेशन आता है तो रेजिग्नेशन के बाद जो है वो एक साहब जो है वो ट्वीट करते हैं, सॉरी पोस्ट करते हैं फेसबुक के ऊपर कि इकरारुल हसन साहब ने जनाब अवाम राज पार्टी के लिए जो है वो रिज़ाइन कर दिया है। तो उसके नीचे जाके इकरारुल हसन साहब जो है वो कमेंट करते हैं, और कमेंट के अंदर जो है वो क्या लिखते हैं, ये आपके सामने ट्वीट चल भी जाएगा, मैं आपके सामने पढ़ के रखता हूँ। वो कहते हैं कि अपना मुस्तकबिल दाव पर लगाकर मैंने पाकिस्तान के बच्चों के मुस्तकबिल का इंतखाब किया है। रब काबा की कसम, मैंने जिस अवाम राज तहरीक के लिए ARY छोड़ा है, इस तहरीक में या इसके नतीजे में बनने वाली हुकूमत में कभी कोई ओहदा या इख्तियार अपने पास नहीं रखूंगा। ये तहरीक मेरिट, काबिलियत और इंटरनल जमहूरियत की बुनियाद पर पाकिस्तान के आम लोगों और मिडिल क्लास को इक़्तिदार में लाने की, वडेरों, जागीरदारों, अमीरजादों और फौजी अशराफिया के 78 साल के इक़्तिदार का खात्मा होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, अवाम राज पाइंदाबाद। अवाम राज पाइंदाबाद मतलब इकरारुल हसन पाइंदाबाद। अच्छा, बरकैफ हमने नुक्ते से और मुद्दे से नहीं हटना। अब यहाँ पे साहब क्या फरमाते हैं, रब्बे काबा की कसम, मैंने जिस अवाम राज तहरीक के लिए ARY छोड़ा है, इस तहरीक में या इसके नतीजे में बनने वाली हुकूमत में कभी होता नहीं होगा। यानी कि वो रब्बे काबा की कसम उठा के इकरारुल हसन साहब ये इकरार कर रहे हैं कि मैंने अवाम राज तहरीक के लिए ARY को छोड़ा, राइट। उसके बाद साहब क्या कहते हैं जनाब, ये 22 सेकंड की वीडियो आपको अगेन सुनना पड़ेगी। यूट्यूब चैनल के ऊपर मैं ये नहीं लगाऊंगा, उसके लिए जो है वो आपको मेरा जो है वो फेसबुक पेज विजिट कर लें, गुलाम रसूल भट्टी, आपको मिल जाएगी। ये 22 सेकंड की वीडियो देखें, उसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा जनाब कि कितना तजाद है कसम खाने के बावजूद। ज़रा देखें नाज़िर हम, आपने ये वीडियो देखी और इसके बाद जो है वो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक जानिब रब काबा की कसम खाई जा रही है कि जनाब मैंने ARY छोड़ा, और दूसरी जानिब वो कहते हैं कि मैंने सहाफ़त के अलावा करना क्या है, मतलब मैं और क्या करूँ, मतलब मैं किसी और शक्ल में जो है वो सहाफ़त करूँगा और बला बला बला। तो चीज़ें नाज़रीन काम ये है कि अब आपके सामने है तज़ाद जो है वो कितनी तजादात से भरी हुई इनकी शख्सियात है। मेरे पास बहुत सारी बातें इकरारुल हसन के हवाले से, और ये तहरीक का आगाज़ कैसे हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, कौन साहब करवाने वाले थे, और किन साहब के कहने के ऊपर ये सारी चीज़ें जो है वो शुरू की गई, वो सारी तफसीलात आपके साथ में रखूँगा। लेकिन उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। नाज़रीन आम, जो कुर्बानी खुशी से दी जाती है ना, उसका मातम नहीं किया जाता। जो कुर्बानी खुशी के साथ दी जाती है ना, उसका रोना धोना नहीं डाला जाता, उसके वैन नहीं डाले जाते। जैसे इकरारुल हसन ने वैन डाले ना कि 21 साल जनाब दिए और बला और बला और बला, और मैंने अवाम तहरीक के लिए, राज के लिए, और ये और वो। उसके बाद वो सारी चीज़ें आपके सामने, बार अब वीडियो लंबी हो जाएगी, ये अब आप लोगों ने खुद भी फैसला करना है। अब आते हैं जनाब जो सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से। सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से जनाब, ये आज रोना धोना जो है वो कुछ लोगों ने लगाया है। जब वो कुछ नहीं कर सका तो जनाब जो है वो अब लोगों ने उसके ऊपर तनकीद शुरू कर दी। लेकिन मेरा ये ट्वीट ज़रा देखें, 8 अक्टूबर 2025 का ये मेरा ट्वीट है। ये कोई AI बना नहीं है, मेरे ट्विटर अकाउंट के ऊपर जो पड़ा हुआ। जैसे मैंने बताया ना, मैंने ट्विटर और यूट्यूब के ऊपर ये सारी की सारी चीज़ें अली बिन गंडापुर के हवाले से भी कही थी, और जो सुहेल अफरीदी साहब उनके हवाले से भी कही। लेकिन क्या है कि जनाब हम
عام سے بندے ہیں, ہمیں کون دیکھتا ہے, کون سنتا ہے ہماری. تو میں نے اس وقت ٹویٹ کیا تھا جب سہیل افریدی صاحب کو سی ایم بنایا جا رہا تھا, اور اس وقت میں نے ٹویٹ کیا تھا ذرا لکھیں سنیں. اس وقت میں نے لکھا تھا کہ سب لکھ کے رکھ لو, سہیل افریدی کے آنے کا بھی عمران خان کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا. سہیل افریدی گنڈا پور کا پارٹ 2 ہوگا. علی امین چونکہ اعتماد کھو چکے ہیں اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے کام کے نہیں رہے, اب وہی کام یعنی کہ عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے افریدی صاحب لگائیں گے, اور مزے یعنی وزارت اعلیٰ. یعنی کہ میں نے اس وقت یہ پیشن گوئی کر دی تھی, اور یہ خبر بھی تھی کہ جناب, کیونکہ آپ کو پتا کہ جب تک یہ رکیتے رہے اور 90 دن کا پھر ٹائم دے دیا علی امین گنڈا پور صاحب نے, اور پورا کا پورا سوشل میڈیا تحریک انصاف کو ان کے خلاف ہوگا, پھر جناب میری بدلنے کا عہدہ بدلنے کا جو ہے وہ معاملہ آ گیا, کیونکہ عوام آپ کو پتا ہے بے صبری تھی. تو اس کے بعد جناب سہیل افریدی صاحب کو چنا گیا, اور سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, اللہ بھلا کرے, اس سے بھی گئے گزرے علی امین گنڈا پور, کیونکہ علی امین گنڈا پور نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اتنا زیادہ پریشرائز کیا تھا 2 بار کہ بات ڈیل تک ڈن ہو گئی تھی, اور بات پھر وہ ویڈیو شوڈیوز والے معاملے کے اوپر جا کے بگڑ گئی تھی. وہ آپ سب کو پتہ ہے, اب بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو علی امین گنڈا پور بہت بہتر تھے, ملاقاتیں کرتے تھے, ملاقاتیں ہوتی رہی. اور سہیل افریدی تو ملاقات بھی نہیں کرتا, کیونکہ ملاقات کرے گا تو جناب اندر سے احکامات آئیں گے, اور پھر علی امین گنڈا پور والا حال ہوگا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے بعد میں مزید ٹویٹ ہی پڑھ دیتا ہوں, کیونکہ پھر وہ جب تجزیے میں جاتے ہیں یا تبصرے میں جاتے ہیں تو پھر ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. پھر میں نے اس کے بعد ٹویٹ کیا 30 جنوری 2026 کو, میں نے کہا شیر افضل مروت, علی امین گنڈا پور, جنید اکبر کے بعد سہیل افریدی بھی ایکسپوز ہونے جا رہے ہیں. ہو گئے ایکسپوز, کیونکہ یہ نا جو یوٹیوبرز ہیں بڑے بڑے ہمارے یوٹیوبرز, میں نام بھی لے لیتا ہوں, عمران ریاض, باقی یہ جب بھی کوئی نیا بندہ آتا ہے نا تو اس کو یہ آسمان پہ بٹھاتے ہیں. جنید اکبر کا آپ کو یاد ہوگا, جب جنید اکبر آیا تھا تو جناب انہوں نے کہا تھا کہ پتہ نہیں جنید اکبر جناب میری جیل توڑ کے عمران خان کو نکال لے گا, مطلب اس طرح کے جذباتی ان کے ولاگز تھے. اور اس کے بعد میں نے ٹویٹ کیا کہ ٹرک کی بتی سہیل افریدی 31 جنوری 2026, لیکن کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. میں تو بتا رہا تھا بھائی, میں تو خبریں دے رہا تھا. اس کے بعد میں نے لکھا جناب 4 فروری 2026, سہیل افریدی کے بارے میں علیمہ خان کا بیان آنا ایک بار پھر میری خبر کی تصدیق کرتا ہے. جاؤ جا کے میرا پروفائل وزٹ کرو, آنکھیں کھل جائیں گی. یعنی کہ میں نے کہا میری وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جا کر کے آپ دیکھ لو. تو ناظرین کرام, بات یہ ہے کہ اس کے بعد میرا ایک ٹویٹ آتا ہے 16 فروری 2026 کو. اس وقت میں نے ٹویٹ کیا کہ سہیل افریدی تو گنڈا پور سے بھی زیادہ فرما بردار نکلا. تو میں نے جناب یہ ساری چیزیں پہلے ہی, اللہ کا شکر ہے, اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے وہ ساری چیزیں جو ہے وہ بیان کر دی تھی, بتا دی تھی سہیل افریدی صاحب کے حوالے سے. تو یہ ناظرین کے معاملات ہیں. اور سہیل افریدی صاحب جناب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی جیسے یہ سلمان اکرم رضا صاحب کے بھی بیانات آئے بڑے سخت, اور ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. یہ معاملات اسی طرح چلیں گے جناب, کوئی کیونکہ اب تو آپ کو پتہ ہے. دوسری بات یہ, ابھی مردان میں جلسہ بڑا کامیاب کیا ہے سہیل افریدی صاحب نے, تو یہ جتنے مرضی کامیاب جلسے کر لیں یا پبلک نکال لیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا ان کو. اس کی وجہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کیا 8 فروری 2024 کو عوام نہیں نکلی تھی؟ ان کو نہیں پتا عوام عمران خان کے ساتھ تھی کیا؟ جب 24 نومبر کو گولیاں چلائی گئی تھی اس وقت نہیں ان کو پتا تھا کہ جناب عوام عمران خان کے ساتھ ہے؟ اب یہ جتنے مرضی جلسے کر لیں, یعنی کہ ان کو نہیں فرق پڑتا کہ عوام عمران خان کے ساتھ ہے یا نہیں ہے. ان کو فرق پڑتا ہے کہ جناب ہماری بات مان کے چلنا ہے کہ نہیں چلنا. ان کی بات مان کے آپ چلیں گے تو آپ چاچو شہباز شریف ہیں, بلے بلے آپ کی. ان کی بات آپ مان کے نہیں چلیں گے تو آپ کے ساتھ پورا پاکستان ہے بھائی, معاملہ نہیں چلنے والا. اب پھر یہ ایک الگ بحث ہے, ویڈیو لمبی ہو جائے گی کہ یہ چیزیں صحیح ہیں یا نہیں ہیں. اس کے اوپر بھی میں بڑی ڈیٹیل, بڑا بلنٹلی, بڑا کھل کے جو ہے وہ بول چکا ہوں. جیسے ابھی صرف مختصر میں آپ کے سامنے ایک چیز رکھوں گا, جیسے کہ ابھی سفارتی محاذ کے اوپر ہمارے سپہ سالار صاحب جو ہیں وہ ایکٹیو ہیں. نہیں ہونا چاہیے, ہمارے سیاستدانوں کو ہونا چاہیے نا. مطلب کہ ان کا یہ کام نہیں بنتا کہ جناب وہ جا کر کے یہ سارے معاملات دیکھیں. سہیل وڈائی صاحب کا بھی اس کے اوپر کالم آیا ہوا ہے کہ اس سارے معاملے نے سیاستدانوں کی وقت ختم کر دی, اور یہ ایک ریالٹی ہے. یعنی کہ ان فیوچر بھی جو ہے وہ سیاستدانوں کو کوئی نہیں دیکھے گا جناب. وہ پوچھیں گے جناب وہ سپہ سالار صاحب کے ساتھ ہم نے ساری ڈیلیں کر دی, سارے معاملات امریکہ صاحب بہادر اور باقی سارے برطانیہ جیسے ممالک. اپنا بھی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا پاکستان سے.